बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं पॉजिटिव पाकिस्तान। नाजरीन, डेली बेसिस पे आप देखते होंगे कि जब हम सुबह उठते हैं तो हर रोज़ हमें नए मसाइल देखने को मिलते हैं। हम घर से निकलते हैं, रास्ते में मुख्तलिफ़ किस्म के मसाइल हमारे सामने होते हैं। हम अपने ऑफ़िस में, अपने काम पे, अपने बिज़नेस पे जाते हैं, तो उस वक़्त तक भी हमें मुख्तलिफ़ किस्म के मसाइल का सामना करना पड़ता है। कभी हमें देखने को मिलता है कि कोई पुलिस के कोई प्रॉब्लम्स आ गए, कभी हमें कोई जुडिशरी के प्रॉब्लम नज़र आते हैं, कभी हमें बिज़नेसमैन के प्रॉब्लम नज़र आते हैं, कभी हमें स्कूल्स के, कॉलेजेस के मसाइल नज़र आते हैं। एक डिफरेंट किस्म के मसाइल में उलझे हुए लोग हैं हम। तो इस सब में कभी हमने ये गौर नहीं किया कि असल मसला जो हमारा है वो है क्या? क्या बीइंग अदारे, सारे अदारे फेल हैं? अदारे कौन होते हैं? हमें सबसे पहले ये समझना चाहिए कि अदारे बेसिकली हम लोग हैं। मैं अदारा हूँ, आप अदारा हैं। अगर फ़र्ज़ करें मैं पुलिस डिपार्टमेंट में जॉब करता हूँ या मैं जुडिशरी में जॉब करता हूँ, तो वो मैं हूँ। अदारा अगर आप जॉब करते हैं तो अदारा आप हैं। तो सबसे पहले ये कि अदारों को और माशरे को अफ़राद बनाते हैं। अदारा और माशरा कोई हवाई चीज़, हवाई मखलूक तो नहीं होती ना। वो अफ़राद से बनता है, वो हमसे बनता है, वो आपसे बनता है। तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि जो मसला मसाइल आ रहा है, हमें जो नज़र आते हैं मसाइल, वो शायद अदारों के नहीं हैं, वो अफ़राद के मसाइल हैं। वो अफ़राद के मसाइल बनते-बनते माशरे के मसाइल बन गए, वो बनते-बनते अदारों के मसाइल बन गए। तो इस सब के ऊपर जो मेरे एनालिसिस हैं, जो मैं समझता हूँ, हमारा सबसे जो बड़ा मसला है, वो अखलाकी गिरावट का है। हम बहैसियत कौम, बहैसियत फ़र्द, बहैसियत अदारा इसलिए पस्ती का शिकार हैं कि हम अखलाकी तौर पे मफलूजुल हाल हैं, हम अखलाकी तौर पे इंतहाई पस्ती का शिकार हैं। आप एक ग्रास रूट लेवल से लेके आप ग्रेड 22 के ऑफिसर तक देख लें, आपको हर जगह पे अखलाकी गिरावट नज़र आएगी। आप किसी फ्रूट वाले के पास चले जाएँ, आपको जब वो फ्रूट दे रहा होता है, उधर भी आपको एक ना नज़र आएगा कि वो कुछ दे कुछ रहा है और ले आपसे पैसे कुछ और चीज़ के ले रहा होता है। तो वो भी एक अखलाकी गिरावट। आपको दूध खालस नहीं मिलता। आप इस मुल्क में रह रहे हैं कि जहाँ दूध बेचने वाले बाहर लिख के लगाते हैं कि यहाँ पे खालिस दूध दस्तयाब है, और हैं हम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के सिटीज़न। ये इंतहाई अलमिए की बात है कि हमें लाइफ सेविंग अदवाइयात जो मेडिसिन्स हैं, जान बचाने वाली जो अदवाइयात हैं, वो हमें फ़ेक मिलती हैं। इंतहाई अफ़सोस की बात है, हम जो केचअप खा रहे होते हैं उसमें टमाटो केचअप खा रहे होते हैं, उसमें टमाटर नाम की चीज़ ही कोई नहीं होती। इंतहाई दुःख की बात है, हम जो मसाला जात लेके आते हैं, वो भी मिक्स होते हैं, वो भी मिलावट ज़्यादा होते हैं, खालिस नहीं मिलते। तो ये कौन कर रहा है? सवाल ये उठता है, ये लोग कहाँ से आए? ये कौन लोग हैं? ये बेसिकली हम लोग हैं, ये बेसिकली आप लोग हैं। हम सब मिल के इस माशरे को इस नहज पे ले आए हैं कि जहाँ पे नहीं आना चाहिए था, कि हम मिला के हमने बड़ी कलेक्टिव एफर्ट की, अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी कलेक्टिव एफर्ट की हमने कि माशरे को इतना गिरा दें कि हम उस जगह पे आ पहुँचे हैं कि जितना कि हमें नहीं गिरना चाहिए था। इसके लिए जो मैं समझता हूँ सबसे ज़्यादा ज़िम्मेदारी आयद होती है, वो 2-3 अदारों की आयद होती है। सबसे पहला अदारा जो माँ की गोद है, जिसे पहली दरसगाह कहा गया है, जो बाप का हिसार है, जो कि मतलब आपको अ, स्कूल जाने से पहले और स्कूल जाने के बाद तक भी जो आप बाप का हिसार है, वो आपको सिखाता है, आपकी तरबियत करता है, उधर कमी हमें नज़र आती है। मैं बाप हूँ, बहैसियत बाप, मैं ज़िम्मेदारी कबूल करता हूँ कि इस माशरे को बर्बाद करने में, अपने बच्चों की सही तरबियत ना करने में मैं भी उतना ज़िम्मेदार हूँ, जितना कि कोई और। इसके अलावा हम स्कूल चले जाएँ, स्कूल्स का जो हाल है वो आपके सामने है। स्कूल्स में तरबियत के ऊपर बात की नहीं जाती। स्कूल में अगर बात होती है तो फ़ीसेस कैसे बढ़ेंगी, सिलेबस के पैसे कैसे मिलेंगे और हमें एक्स्ट्रा जो फंड्स हैं वो कैसे कलेक्ट कर सकते हैं, इसके अलावा कुछ नहीं होता। इसके अलावा यूनिवर्सिटी में अगर आप जाते हैं, यूनिवर्सिटी में, कॉलेजेस में भी वो मेयार तलीम नहीं है। हर अदारे ने अपना-अपना हिसाब रखा हुआ है कि हमने अदारा खोल लिया, इसको हमने प्रमोट कैसे करना है। अनफॉर्च्यूनेट है कि पाकिस्तान में हमारे मुल्क में जो एजुकेशन और हेल्थ 2 सबसे मेन जो एलिमेंट है, अहम फैक्टर्स होते हैं किसी भी इंसान की, बेसिक ज़रूरियात होती हैं, एजुकेशन और हेल्थ होती हैं। तो बदकिस्मती ये है कि पाकिस्तान में हेल्थ और एजुकेशन ये दोनों बिज़नेसमैन के हाथों में चले गए हैं। हेल्थ वाला बंदा भी और बिज़नेस वाला बंदा भी। मैं 100% लोगों की बात नहीं कर रहा, इसमें मार्जिन होता है। मैं मोस्ट ऑफ द केसेस की बात कर रहा हूँ।
زیادہ کیسز کی بات کر لوں، اچھے لوگ موجود ہیں، بہت اچھے لوگ موجود ہیں، ہیلتھ سیکٹر میں انتہائی شاندار لوگ موجود ہیں، ایجوکیشن سیکٹر میں انتہائی کمال قسم کے لوگ موجود ہیں، درد رکھنے والے لوگ موجود ہیں، لیکن میں معاشرے کی بحثیت مجموعی اکثریت کی بات کر رہا ہوں آپ سے۔ اکثریت میں بزنس مین کے ہاتھ میں ایجوکیشن چلی گئی، بزنس مین کے ہاتھ میں ہیلتھ چلی گئی، جبکہ ہیلتھ تو جانی چاہیے تھی پروفیشنل کسی میڈیکل اسپیشلسٹ کے ہاتھ میں جو میڈیکل کے معاملات کو سمجھتا ہو، اور ایجوکیشن جانی چاہیے تھی کسی ایکسپرٹ ایجوکیشنسٹ کے ہاتھ میں۔ انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہوا، جس کی وجہ سے اسکول بھی پیسہ کمانے کی دوڑ میں ہے، کالج پیسہ کمانے کی دوڑ میں ہے، تو ہوا کیا، بچے کا خیال کسی کو بھی نہیں ہے۔ اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں ممبر پہ۔ ممبر نے ہمیں معاشرت سکھانی تھی، جبکہ ممبر ہمیں سکھاتا رہا کہ فرقہ واریت کیسے بڑھے گی، فرقہ واریت وہ جذبات کو کیسے ابھاریں گے۔ انفارچونیٹ ہے، بدقسمتی ہے کہ معاشرے میں سب سے زیادہ جو ذمہ داری عائد ہوتی ہے جن ڈفرینٹ سیگمنٹس پہ، ان میں سب سے اہم سیگمنٹ میں سمجھتا ہوں ممبر بھی ہے، لیکن ممبر اپنی ذمہ داری ادا کرنے میں باقی سیگمنٹس کی طرح بدقسمتی سے ناکام ہوا ہے۔ یہ کسی کو اچھا لگے یا برا لگے، میں انتہائی معذرت کے ساتھ ہاتھ جوڑ کے یہ بات کر رہا ہوں اگر کسی کو برا لگے، لیکن حقیقت یہی ہے کہ میں بھی اس میں شامل ہوں، آپ بھی شامل ہیں، ہم سب نے مل کے یہ سب کیا ہے۔ اب آپ دیکھتے ہیں کہ ایک بچہ جو ڈاکٹر بن جاتا ہے، روڈ پی ایچ ڈی ڈاکٹر ایک بندہ ہے، وہ روڈ پہ جا رہا ہے، جب وہ جوس پیے گا، جوس پینے کے بعد وہ اس کا بچہ یا وہ خود بھی ایون شیشہ نیچے کرے گا، جوس کا ڈبہ باہر پھینکے گا۔ اب مجھے یہ آپ بتائیں کہ ایک بندہ پی ایچ ڈی کر گیا ہے، پی ایچ ڈی کے بعد اس کا پی ایچ ڈی ہونا معاشرے کے لیے کتنا سود مند ہے؟ بالکل بھی نہیں۔ اب جو ہمارے حالات ہیں، ہم بینگ پیرنٹ یہ سوچتے ہیں کہ معاشرے میں کامیاب فرد ہمارا بیٹا ہونا چاہیے، اور وہ معاشرے کے لیے کامیاب نہیں ہونا چاہیے، وہ ہمارے اپنے گھر کے لیے، اپنے خاندان کے لیے کامیاب ہونا چاہیے۔ تو ہم کامیاب معاشرہ پیدا کرنے کی کوشش نہیں کر رہے، ہم کامیاب بچہ پیدا صرف کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اپنے خاندان کے لیے۔ ایک بچہ پی ایچ ڈی کرے، ایک بچہ ایم بی بی ایس ڈاکٹر بنے، ایک بچہ پروفیسر بنے، ایک بچہ انگلینڈ جا کے سیٹل ہو جائے، ایک بچہ بزنس کرے، لیکن وہ کس کے لیے کارآمد ہوگا؟ وہ ہمارے لیے کارآمد ہو۔ اس نے پیسے کمانے ہیں، جیسے بھی کمائے، اس نے ہمیں فیملی کو سپورٹ کرنا ہے، جیسے بھی کرے۔ تو جب یہ حالات ہوں گے کہ معاشرے کے لیے ہماری جو سوچ ہے وہ نہیں ہوگی، ہم اپنے بچے کو جب یہ بتائیں گے کہ بیٹا ڈاکٹر بننا ہے، کیوں ڈاکٹر بننا ہے؟ کیونکہ ڈاکٹر بڑے پیسے کماتے ہیں۔ جب بچہ یہ سوچ کے ساتھ پروان چڑھے گا، تو مجھے آپ بتائیں کہ وہ معاشرے کے لیے کتنا کارآمد ثابت ہوگا۔ اس کے ذہن میں تو ہم نے 6 سال کی عمر سے یہ بٹھانا شروع کیا کہ بیٹا آپ نے ڈاکٹر اس لیے بننا ہے کہ ڈاکٹر بہت زیادہ پیسے کماتے ہیں۔ ہم نے اس کو یہ سکھانا شروع کیا کہ بیٹا آپ نے پروفیسر اس لیے بننا ہے کہ پروفیسر کی سیلری بڑی ہوتی ہے، اس کی ڈیمانڈ بڑی ہوتی ہے۔ ہم نے یہ تو اسے سکھایا ہی نہیں ہے کہ بیٹا ڈاکٹر اس لیے بننا ہے کہ بیماریاں بڑی پھیل رہی ہیں، آپ نے معاشرے کے لیے نئی ایجادات کرنی ہے، کوئی میڈیسنز نہیں لے کے آنی ہے، آپ نے معاشرے میں جو کمزور لوگ جو فیس پے نہیں کر سکتے ہیں ان کا علاج فری میں کرنا ہے۔ اور پروفیسر اس لیے بننا ہے کہ جو بچے فیس نہیں دے پاتے ان کو اچھے سے ایجوکیٹ کرنا ہے، اور جو معاشرے میں مسائل ہیں ان کو حل کرنے کے لیے ایک اچھا پروفیسر بن کے سوسائٹی میں آپ نے ریسرچ کرنی ہے، بچوں کو صحیح طرح سے پڑھانا ہے۔ تو پھر آپ مجھے بتائیں کہ ہم پھر کیسے یہ ایکسپیکٹ کریں گے کہ معاشرہ جو ہے اخلاقی طور پر اوپر اٹھے گا؟ بالکل بھی نہیں اٹھے گا۔ آپ کے بچوں کو جو آپ بنا رہے ہیں، جو میں اپنے بچوں کو بنانا چاہ رہا ہوں، وہ بن رہے ہیں، وہ بالکل بن رہے ہیں، وہ کامیاب ڈاکٹر بن رہے ہیں میرے لیے، میرے گھر کے لیے، میرے خاندان کے لیے۔ وہ کامیاب پروفیسر بن رہے ہیں، وہ کامیاب پی ایچ ڈی بن رہے ہیں میرے لیے، میرے خاندان کے لیے، میری نسل کے لیے۔ بس میرے ہمسایوں کے لیے وہ بالکل بھی کارآمد نہیں ہے، میرے گاؤں کے لیے وہ نہیں ہے، میرے محلے کے لیے نہیں ہے، میرے شہر کے لیے نہیں ہے، میرے ملک کے لیے نہیں ہے۔ تو اس لیے ہمیں یہ بیٹھ کے سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہم معاشرے کے لیے کامیاب افراد پیدا کریں، نہ کہ اپنے خاندان کے لیے۔ آپ سے گزارش ہے کہ یہ جو چیزیں میں نے کہیں یہ بے شک تلخ تھیں، میرے اپنے لیے بھی تلخ تھیں، لیکن ہمیں بینگ پیرنٹ، بینگ استاد، بینگ ممبر پہ بیٹھے ہوئے مولوی صاحب، ہمیں اس بات کو ریئلائز کرنا ہے کہ آج یہ وقت ہے کہ ہم اپنے بچوں کو صحیح نہج سے تربیت کرنا شروع کریں، ان کو معاشرے کے لیے کارآمد بنانا شروع کریں۔ اگر ہم ایسا نہیں کریں گے تو ہم جس لیول پہ جا چکے ہیں،
آپ یقین کریں ادھر سے واپسی ممکن نہیں ہے، حالات مزید خراب ہوں گے۔ تو اپنی نسل کو، اپنے آنے والی نسل کو ایک بہتر معاشرہ دینے کے لیے، ایک بہتر ملک دینے کے لیے، رہنے کی ایک اچھی جگہ دینے کے لیے، دیکھیں ہم کہتے تو ہیں کہ باہر کے ملک رہنے کے لیے بڑی اچھی جگہ ہیں، وہ کنہوں نے بنائے ہیں؟ وہ ادھر کے لوگوں نے بنائے ہیں۔ تو آپ ادھر رہتے ہیں، آپ نے اس ملک میں رہنا ہے، آپ کی نسلوں نے اس ملک میں رہنا ہے، تو اس کو ایک اچھا ملک بنانے کے لیے، اچھا معاشرہ بنانے کے لیے آپ کی ذمہ داری ہے، میری ذمہ داری ہے، اور ہمیں یہ ذمہ داری ٹھیک سے سر انجام دینی ہے، سر انجام دینے کی کوشش کرنی چاہیے، تاکہ آپ آگے بڑھیں، آپ کا ملک آگے بڑھے، آپ کی نسلیں اچھے پاکستان میں رہ سکیں۔ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر اس میں آپ مزید کچھ ایڈ کرنا چاہیں تو کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں، تاکہ مجھے اپنی اصلاح کا موقع ملے، اور اس میں کوئی مزید اگر ایڈ کرنا ہو تو ہم وہ ایڈ کریں۔ پاکستان پائندہ باد۔